दूर पढ़ें। इस दुआ के दो हिस्से जो करके दिखाए गए हैं, जब हम पहले वाले हिस्से को देखते हैं तो जिक्र है उन लोगों का जो कि सिर्फ दुनिया को मांगते हैं, यानी उनके नजदीक तमाम की तमाम जो बेहतरीन चीजें हैं और ख्वाहिशात हैं उनकी, वो दुनिया तक महदूद हैं। जबकि इससे पिछले वाले हिस्से में आगे वाले हिस्से में हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें दुआ सिखा दी, हमें दुआ किस तरह मांगनी चाहिए। और ये वो दुआ है जो तवाफ के हर चक्कर में रुकने यमानी से लेकर हजरे अस्वद के दरमियान तक मांगी भी जाती है। तो हमें अंदाजा हो गया कि अल्लाह ताला हमसे कितनी मोहब्बत करते हैं। अल्लाह ताला हमें इस्तगफार के तरीके सिखाते हैं, अल्लाह ताला हमें मांगने के तरीके सिखाते हैं। वजह क्या है? अल्लाह अपने बंदे के साथ भलाई का इरादा रखते हैं और चाहते हैं कि वो आग के अजाब से बच जाए। आज हम देखते हैं सूरह अल बकरा की आयत नंबर 202 में। छोटी सी एक ये आयत है और हम इसको कोशिश करेंगे कि जल्दी करने के बाद हम आज थोड़ा सा काम ज्यादा करें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। उलाइका, यही लोग हैं, लहुम, जिनके लिए, नसीबुन, एक हिस्सा है, मिम्मा, उसमें से जो, कसबू, उन्होंने कमाया। यही लोग हैं जिनके लिए उसमें से एक हिस्सा है जो उन्होंने कमाया। वल्लाहु, और अल्लाह ताला, सरीउ, बहुत जल्द लेने वाला है, अल हिसाबी, हिसाब को। और अल्लाह ताला बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है। पहले हम इसको ग्रामर के जरिए देख लेते हैं। उलाइका इसम है, इशारा है। हमने देखा था कि इसम इशारा के वाहिद के और जमा के जो सिरे होते हैं वो मबनी होते हैं, और जो मुसन्ना के सिरे होते हैं उनमें चेंज हो जाता है। यानी कि उसमें चेंज कैसे आती है? उसके सिरे रफा नसब जर ले सकते हैं। तो यहाँ पे उलाई का इशारा आ रहा है मुजक्कर जमा वईद का, और मबनी है, और वईद के लिए है। लेकिन आप देखेंगे कि इसका तर्जुमा असलूब के हिसाब से यही आ रहा है। इसका मतलब है मतलूब ये है कि इस चीज को ज्यादा अहमियत दी जाए, यानी ताकीद की तरह इसके मायने आएंगे। लहुम, जिन के लिए, लामे जारा हुम की जमीर के साथ, लामे जारा जमीर के साथ जुड़ेगा तो जबर के साथ होगा, इसम के साथ जुड़ेगा तो जेर के साथ होगा। यहाँ पे लामे जारा हुम की जमीर जो जमा मुजक्कर गायब की जमीर है उसके साथ जुड़ा हुआ है। चूंकि लामे जारा का काम है कि वो अपने बाद आने वाले इसम को मजरूर करता है, और तमाम जमायर जो हैं वो इसम होते हैं, लिहाजा यहाँ पे ये जो हुम की जमीर है ये मजरूर जमीर है। लहुम मुरक्कब जारी, नसीबुन, एक हिस्सा है, नून स्वाद बा रूट वर्ड के साथ यहाँ पे एक नकरा इसम हमारे पास आया जो कि मंसूब हालत में है। तो यहाँ पे जुमला इस्मिया वाला पैटर्न बनेगा, लेकिन अभी हम इंशाल्लाह ताला उसको आगे देखेंगे। मिम माँ, ये दो हर्फ हैं। मिन हरफे जारा है और माँ मौसूल है जिनका इदगाम किया गया है, तो ये मिम माँ बन गया है। तो मिन हरफे जार ने माँ मौसूल को मजरूर करके मुरक्कब जारी का पैटर्न बना दिया है। कसबू, फेल है माजी का, जमा है, मुजक्कर है, गायब है। काफ सीन बा, हम जो भी कमाई करते हैं उसको कसब कहा जाता है, यानी हमारे हाथों से किया हुआ काम कसब है, कमाई है। वाव हरफ आतफ है। अल्लाह, मरफू इसम आया हमारे पास हमजा लाम हा रूट वर्ड के साथ। इलाह, वो माबूद जिसकी हम इबादत करते हैं। यहाँ पे चूंकि अल्लाह के नामे इसमें जलाला के साथ आया है, लिहाजा अल्लाह ताला का अपना नामे इसमें जलाला। सरीउ, जल्द लेने, बहुत जल्द लेने वाला। इस्मुल फाइल है, वाला वाली वाले का मफहूम आ रहा है ना, क्योंकि ये एक इसम है और ये बना हुआ है मुजाफ। अल हिसाबी मजरूर होकर मुजाफ अलह बना है। ये मुरक्कब इजाफी का पैटर्न है जिसमें सरी बता रहा है कि ये मरफू है, लिहाजा ये वल्लाहु जो अल्लाह ताला का नाम है वो मुब्तदा बनके ये इसकी पूरा मुरक्कब इजाफी खबर की तरह पैटर्न बनेगा। ये इंशाल्लाह ताला हम आगे पैटर्न देखेंगे। यहाँ पे हम इसको कहेंगे मरफू इसम, और ये अल हिसाबी मजरूर हुआ क्योंकि ये यहाँ से लेके यहाँ तक मुरक्कब इजाफी का पैटर्न है। ठीक है, मुरक्कब इजाफी। अगर हम मुरक्कब इजाफी का एराब पता चलाना चाहें तो हमने मुजाफ की एराबी हालत देखनी है। अगर मुजाफ की एराबी हालत मंसूब है तो पूरा मुरक्कब इजाफ भी मंसूब है। अगर एराबी हालत मुजाफ की मरफू है, जैसे कि ये मरफू है, तो फिर पूरा मुरक्कब इजाफी ही
مرفوع ہوگا، یہ چیز ذہن میں رکھیے گا۔ اور اگر ہم نے اس کا وسعت دیکھنی ہو مرکب اضافی کی تو ہم اس کے مضاف علیہ کو دیکھتے ہیں، یعنی اگر مضاف علیہ معرفہ ہے تو پورا مرکب اضافی معرفہ ہو جائے گا، اور اگر مضاف علیہ نکرہ ہے تو پورا مرکب اضافی نکرہ ہوگا۔ تو یہاں پر ہمیں سریع بتا رہا ہے کہ مرفوع اسم ہے، الحسابی ہمیں بتا رہا ہے معرفہ اسم ہے، یعنی کہ یہ دونوں اسم پورے مرکب اضافی کی حالت کا، اس کے اعرابی حالت کا بھی اور اس کی وسعت کا بھی تعین کرتے ہیں۔ اچھا جی، اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ یہی وہ لوگ ہیں جو کہ، اب کون سے لوگوں کا ذکر ہے؟ یہ الفاظ ہی اگر دیکھے جائیں بہت اہم ہیں۔ اولئک لہم نصیب مما کسبوا، یہ الفاظ بہت اہم ہیں، یعنی محض دعا کافی نہیں ہو جائے گی بلکہ اپنا عمل بھی ضروری ہوگا۔ دعا تو کی ہم نے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین اور دنیا دونوں کی بھلائی عطا فرما دے اور ہمیں آگ کے عذاب سے بھی بچا لے۔ دعا مانگنا اپنی جگہ کے اوپر ہے کہ دعا ایک عبادت ہے، لیکن ہمیں اس کے لیے کچھ کرنا بھی ہوگا، کسب بھی کرنا ہے، یعنی اپنا عمل بھی درست کرنا ہے۔ یہاں پہ جو یہ فرمایا ہے نا کہ ان کے لیے ایک حصہ ہے نصیب، اس میں سے جو انہوں نے کمایا ہے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس میں سے کیوں؟ سارا ملنا چاہیے نا جو کچھ بھی کیا ہو، لیکن بندے کو اپنے اعمال پہ تکبر نہیں کرنا چاہیے۔ یہ نہیں کہ بندہ اپنے اعمال پہ تکبر کرے کہ اب چونکہ میں بہت نیکیاں کرتا ہوں لہٰذا مجھے ضرورت نہیں ہے کوئی بھی دعا مانگنے کی یا کوئی بھی اچھا کام کرنے کی، میں نماز پڑھتا ہوں، میرے روزے پورے ہیں، میری عبادات پوری ہیں، میں نفل بہت زیادہ پڑھتا ہوں، تو مجھے ضرورت نہیں ہے میں اللہ کے بندوں کے حقوق پورے کروں۔ حقوق اللہ پورے ہو گئے کافی ہے، حقوق العباد کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہاں پہ یہ چیز کی گئی ہے کہ کسبو، جو انہوں نے کمایا، یعنی کہ ہر طرح کی نیکی کرنی ہے، اور نیکی کرنے کے بعد بھی تکبر نہیں کرنا، اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا ہے، اس کی نیکی کی قبولیت کی دعائیں مانگنی ہیں، جو کہ ہمیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت سے پتہ چلتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام جب خانہ کعبہ کی دیواروں کو اونچا کر رہے تھے تو ساتھ ساتھ اللہ کا گھر بنا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ دعا بھی مانگ رہے ہیں کہ اللہ میرے اس عمل کو قبول فرما لے میرے سے۔ تو یہاں پہ بھی یہی بتایا گیا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے اس میں سے ایک حصہ ہے جو انہوں نے کمایا، یعنی کمائی سارا کچھ کر کے بھی اللہ تعالیٰ کی مقبولیت کا منتظر رہنا ہے، اس کی دعا کرنی ہے، اللہ سے ڈرنا ہے، کہیں کہیں یہ تمام معاملہ کرتے ہوئے ہماری نیت میں کوئی فساد نہ آ جائے، ہمارا کوئی عمل ریاکاری کی نظر نہ ہو جائے۔ تو ہو سکتا ہے ہمارے کسی عمل کے اندر کوئی کمی ہو جائے، کوئی کوتاہی ہو جائے، تو اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ دعا بھی ساتھ ساتھ مانگے کہ اللہ ہمارے اعمال کو قبول کرے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم مطلب سمجھ لیتے ہیں کہ جو کچھ بھی کیا بس اب اس کا اجر تو ملنا ہی ملنا ہے، تو خیال رکھنا ہے اس چیز کا بھی کہ اگر خلوص کے ساتھ کمایا ہے، ریاکاری بھی نہیں کی ہے، اس عمل کے تمام آداب بھی، شرائط بھی ملحوظ خاطر رکھے گئے ہیں، تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ ان کو پورا پورا اجر ملے گا۔ واللہ سریع الحساب، اللہ تعالیٰ کو حساب چکانے میں دیر نہیں لگتی، وہ بہت جلد حساب کر لے گا۔ اب تو ہمارے لیے یہ سمجھنا کچھ بھی مشکل نہیں ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کہاں پر ہم میتھمیٹکس کیا کرتے تھے، ہم کیا کرتے ہیں ملٹی پلائی کیا کرتے تھے، کئی کئی دیر ایک میتھ کے کوسچن میں لگتی تھی، لیکن اس کے بعد موبائل پہ کمپیوٹر آ گیا اور اب یہ لیپ ٹاپ آ گئے، کمپیوٹر اتنی جلدی حساب کتاب کرتا ہے، تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اللہ کا کمپیوٹر کتنا فاسٹ ہوگا۔ اللہ کو حساب کتاب نکالنے میں ایک لمحہ بھی نہیں لگے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی تو کل کائنات کا مالک ہے نا، خالق ہے، تو وہ تو جو چاہے گا جب چاہے گا ایک سیکنڈ بھی نہیں لگے گا اس عمل کو کرنے میں۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے، اللہ تعالیٰ بہت جلد حساب لینے والا ہے، ہم نے صرف اپنی نیتیں درست رکھنی ہے، ہم نے صرف اپنا قبلہ درست رکھنا ہے، اپنی نیتیں تمام کی تمام اللہ رب العزت کے لیے خالص کرنی ہے، خواہ وہ ہم اللہ ہی کے لیے کام کیوں نہ کر رہے ہیں، ہم بھی ایک نیکی کا کام کر رہے ہیں اور اس سے نیکی کے کام کے لیے روز روز اپنی نیت کو خالص کرتے ہیں اور اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو شیطان کے شر سے بچا کے اپنے پاس محفوظ کر لے اس کا اجر، کیونکہ ریاکاری ایک ایسا سوراخ ہے کہ آپ اس بوری میں کتنا ہی کچھ بھرتے کیوں نہ چلے جائیں،
وہ بوری کے سوراخ کے ذریعے باہر نکل جائے گا۔ تو ایسا نہ ہو ہمارا کوئی عمل جو کہ ہم اتنی محنتوں سے اتنی مشقتوں سے کرتے ہیں صرف اور صرف ریاکاری کی نظر ہو جائے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے تمام اعمال کو محفوظ کر دے، اس کو ریاکاری سے اور شیطان کے شر سے بچا لے۔ آمین یا ربنا۔